مختصر حمد و ثنا اور درود و سلام تو مرکزی جمعیت اہل حدیث اور اہل حدیث یوتھ فورس دے نوجوان جن بھائیوں نے محنت کوشش کیتی ہے انتہائی قابل احترام قائد محترم حافظ محمد فیصل افضل شیخ صاحب اور دوست احباب پوری ٹیم سبنا نو میں مبارکباد پیش کرنا انتہائی خوبصورت شاندار پروگرام سارے بھائی مل کے دعا کرو اللہ پاک آج اس پروگرام نو اپنی بارگاہ دے اندر مقبول و منظور فرمائے آمین. پیارے بھائیو حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ نو حدیث دے راوی نے میری طرف ویکھو بیان تسی سنتے رہندے ہو بڑے لمبے چوڑے کمپنی دی مشہوری واسطے تے میں ہن تقریر کرنی نہیں وہ دن گزر گئے تسی ماشاءاللہ جانتے بھی ہو پہچانتے بھی ہو سنتے بھی ہو کئی بھائی آتے ہیں شروع ہو جاؤ چھیتی چھیتی کہ شروع ہو جائیے کہڑی آپ کو کلفیاں ویچنی تو جڑا میں کہڑا پہلی بار اسٹیج تے کافی عرصے تو آ رہے ہیں آج میرے شیخ دا حکم سی تے میں انشاءاللہ بس ایک دو احادیث پڑھ کے اجازت جیوں دے رہے انشاءاللہ آئندہ سال پھر درمیان سے ذرا بہتا ٹائم لالا گے ان شاء اللہ جی جیوں دے رہے تھے ان شاء اللہ جی ایک دو گلا کرنی نے محبت نال پیار نال کسی نہ کسی نے تو آخر تقریر کرنی سی تو جی آج بزرگاں میں نے کہہ دیتا میرا دل بڑا خوش ہوا راضی میں عشاء پڑھ کے ہی تھوڑی زیارت واسطے بیٹھا سا اللہ پاک میرے سمیت تمام بھائیاں دا میری بیٹیاں بہنوں دا سبنا دا آنا اللہ پاک قبول فرمائے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ نے حدیث دے راوی نے پیارے آقا نے قسم چک کے فرمایا میں نے قسم ہے اس پروردگار دی جن دے قبضہ قدرت اندر میری جان ہے وہ بندہ ضرور جہنم جائے گا ضرور جہنم دا بالن بنے گا جڑا بندہ اہل بیت نال عداوت اور بغض رکھن والا نبی پاک دے کرانے نال دشمنی ویر رکھن والا خدا دی قسم کدی بھی دنیا آخرت اندر عزت نہیں پا سکدا اہل بیت کون آپ دیاں بیویاں بلا اولا اہل بیت اندر شامل نے حضرات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی ازواج مطہرات آپ دیاں بیٹیاں نواسے نواسیاں پھر اولاد عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اولاد علی اولاد عقیل اولاد جعفر یعنی سمجھو جنہ تے صدقہ لینا اور کھانا آپ نے حرام قرار دیتا ہے وہ آپ دے اہل بیت نے اہل بیت نو رب نے اچیاں کر دیتا مسند احمدی دوجی روایت پیارے آقا فرما دے کوئی بندہ بیت اللہ دے اندر پانچ وقت با جماعت نماز ادا کرے ماہ رمضان دے روزے بیت اللہ اندر رکھے انج دی پاکیزہ خوبصورت زندگی گزارن والا بندہ آخری وقت اہل بیت نال دشمنی عداوت بغض رکھدا مر گیا مینوں اللہ دی عزت دی قسم بیت اللہ اندر پڑیاں نمازاں دا کوئی فائدہ نہیں رکھے روزیاں دا کوئی فائدہ نہیں او بھائیو صحابہ و اہل بیت دی محبت ایمان ہے ایمان دی جان ہے صحابہ و اہل بیت دا آپس اندر پیار ہے یہ کیویں ہو سکدا ہے مسلم دی روایت آقا فرماندے فرمایا کتاب اللہ تہاڈے اندر دو چیزاں چھوڑ کے جا رہے ہیں کتاب اللہ تو مراد وہی قرآن بھی وہی حدیث مصطفیٰ بھی وہی پھر فرمایا میرے اہل بیت نہ حسن سلوک کرنا ہن تساں مینوں محبت نہ جواب دیو آقا فرما دین یہ کس طرح ممکن ہے کہ صحابہ آپ دی بات نہ منن نہ خدا دی قسم حضور دے اشارے تے صحابہ جانا قربان کر دین آقا فرمان میرے اہل بیت نال میری آل نال محبت کرو تے کیویں ہو سکدا صحابہ انکار کرن بس آخری گل سن لو حضرت ابو ہریرہ سب کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن حسین پاک آئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو ہریرہ نے اپنی چادر کندیاں تو نیچے اتاری سیدنا حسین پاک دے قدمہ نو اپنی چادر نر صاف کرنا شروع کر دیتا ہے حضرات صحابہ منظر دیکھ کے ساتھی پریشان حضرت حسین پاک خود پوچھ رہے فرمایا چاچا ہے کی کر رہے ہو فرمایا بیٹا میں خود اپنی اکھاں نہ دیکھے ہے رسول اللہ اپنی چادر نہ کدے تیرا چہرہ صاف کر دے کدے ہاتھ تے پاؤں صاف کر دے کدے بوسے لیں دے میں آمینہ
ਦੇ ਲਾਲ ਦੀ ਸੁਨਨਤ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਵਾਂ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਬਿਹਤਰੀਨ ਸੁਨਨਤ ਹੈ ਆਪ ਹੁਸੈਨ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰ ਗਏ ਹਸਨ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਔਰ ਮੁਹੱਬਤ ਦੀ ਦਾਵਤ ਦੇ ਗਏ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਆਕਾ ਦੀ ਸੁਨਨਤ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰੀਏ ਇੱਕ ਦਿਨ ਨਬੀ ਪਾਕ ਬਾਜ਼ਾਰ ਅੰਦਰ ਜਾ ਰਹੇ ਆਮੀਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾ ਰਹੇ ਵੇਂਦੇ ਨੇ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਖੇਲ ਰਹੇ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਨਾਨੇ ਪਾਕ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਸੈਯਦਨਾ ਹੁਸੈਨ ਗਲੀ ਅੰਦਰ ਉਛਲਣ ਲੱਗ ਪਏ ਖੁਸ਼ੀ ਖੁਸ਼ੀ ਚਾਈ ਚਾਈ ਨਬੀ ਪਾਕ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਖਿਡਾਉਣ ਲੱਗ ਪਏ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਖੇਲਦਿਆਂ ਖੇਲਦਿਆਂ ਨਾਨੇ ਪਾਕ ਕੋਲ ਆਏ ਆਮੀਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਨੇ ਇੱਕ ਹੱਥ ਥੋੜੀ ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਦੂਜਾ ਗੁੱਦੀ ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਆਪਣੇ ਹੋਂਟਾਂ ਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਦੇ ਹੋਂਟਾਂ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਬੋਸੇ ਦੇਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਬੋਸੇ ਲੈਂਦਿਆਂ ਲੈਂਦਿਆਂ ਆਕਾ ਨੇ ਚਿਹਰਾ ਪਿਛਾ ਹਟਾਇਆ ਔਰ ਤੀਨ ਮਰਤਬਾ ਫਰਮਾਇਆ ਹੁਸੈਨ ਮਿੰਨੀ ਵਾ ਅਨਾ ਮਿਨਲ ਹੁਸੈਨ ਹੁਸੈਨ ਮਿੰਨੀ ਹੁਸੈਨ ਮਿੰਨੀ ਹੁਸੈਨ ਨਾਲ ਨਬੀ ਪਾਕ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰ ਰਹੇ ਔਰ ਕੌਣ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਰਸੂਲ ਨਾਨਾ ਬਾਬਾ ਅਲੀ ਅਜੇ ਵੀ ਪੁੱਛਨੇ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਏ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਰਸੂਲ ਨਾਨਾ ਬਾਬਾ ਅਲੀ ਅਜੇ ਵੀ ਪੁੱਛਨੇ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਏ ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਸੋਹਣੇ ਦੀਦੀ ਅਜੇ ਵੀ ਪੁੱਛਨੇ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਏ ਹੁਸੈਨ ਗੋਦੇ ਨਬੀ ਚ ਪੱਲਿਆ ਹੁਸੈਨ ਗੋਦੇ ਨਬੀ ਚ ਪੱਲਿਆ ਹੁਸੈਨ ਰਾਹੇ ਨਬੀ ਤੇ ਚੱਲਿਆ ਅਹਿਲੇ ਬੈਦਾ ਸੋਹਣਾ ਓ ਜੀ ਏ ਅਜੇ ਵੀ ਪੁੱਛਨੇ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਏ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਸਬਰ ਵੀ ਜਿਸ ਤੇ ਨਾਜ਼ ਕਰਦਾ ਸਬਰ ਵੀ ਜਿਸ ਤੇ ਨਾਜ਼ ਕਰਦਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਸਾਬਿਰ ਹੁਸੈਨ ਵਰਗਾ ਸਭ ਕੋਈ ਲੁਟਾ ਕੇ ਕੀਤਾ ਨਸੀਏ ਅਜੇ ਵੀ ਪੁੱਛਨੇ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਏ ਜਿੰਦਾ ਨਾਨਾ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਹੈ ਜਿੰਦਾ ਬਾਬਾ ਅਲੀ ਹੈ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਕਬਲ ਸ਼ਾਨੇ ਅਲੀ ਮੁਕਾਮੇ ਅਲੀ ਤੁਸਾਂ ਸੁਣਿਆ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਮਾਂ ਫਾਤਿਮਾ ਹੈ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਬੜਾ ਭਾਈ ਹਸਨ ਹੈ ਅਜੇ ਕੋਈ ਸ਼ਾਨ ਮੁਕਾਮ ਘੱਟ ਏ ਹਜ਼ਰਾਤ ਬੇਟੇ ਜਨਤੀ ਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਨੇ ਮਾਂ ਜਨਤੀ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਸਰਦਾਰ ਫਾਤਿਮਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਜਿੰਦਾ ਨਾ ਫਾਤਿਮਾ ਹਸਨੈਨ ਦੀ ਉਮਾਏ ਬੇਹਤਰੀਨ ਜਜ਼ਾ ਦੇ ਆਮੀਨ ਕਹੋ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮੇਰੀ ਤਰਫ ਵੇਖੋ ਜਿੰਦਾ ਨਾ ਫਾਤਿਮਾ ਹਸਨੈਨ ਦੀ ਉਮਾਏ ਜੋ ਰਹਿਮਤਾਂ ਦੀ ਜਾਏ ਹਸਨੈਨ ਦੀ ਉਮਾਏ ਮੇਰਾ ਦੀਨ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਮੇਰਾ ਈਮਾਨ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਮੇਰਾ ਦੀਨ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਮੇਰਾ ਈਮਾਨ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਹਰ ਅਹਿਲੇ ਈਮਾਨ ਦੀ ਲੋਗੋ
خود جان ہے محمد خود جان ہے محمد محمد جیڑی جائے خدا دی قسم اپنے کولوں نہیں کہہ رہا سید البخاری فاطمہ بذات منی آقا فرما دے فاطمہ میرے دل دا ٹکڑا فاطمہ میرے جان دا ٹکڑا جیڑا فاطمہ نو ناراض کرے گا آقا فرما دے مینو ناراض کرے گا فاطمہ میرے دل دا ٹکڑا حضرات ادھر اشارہ کر رہے ہیں میرا دین ہے محمد میرا ایمان ہے محمد ہر اہل ایمان دی لوگ خود جان ہے محمد خود جان ہے محمد محمد جیڑی جائے حسنین دی امائے حسنین دی نعرہ تکبیر عظمت صحابہ شان اہل بیت سید علی المرتضی حضرت مولانا قاری اسماعیل عتیق صاحب نعرہ تکبیر عظمت صحابہ شان اہل بیت قاری اسماعیل عتیق صاحب اہل حدیث محفل میدان پاکستان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرات حدیث دے راوی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ محبت نہ تمام بھائی ذرا ایک حدیث سن لو آپ نے فرمایا جس دل اندر رسول اللہ دا پیار ہے جس دل اندر علی اور فاطمہ دی محبت ہے حسنین کریمین دا پیار ہے کل قیامت دا دن ہوئے گا کان معی فی الجنہ آقا فرما دے حسنین نال محبت کرنے والا حسنین کریمین دے ماں باپ نہ پیار کرنے والا حسنین دے نانا جاننا پیار کرنے والا جنت اندر رسول اللہ دا گوانڈی ہوئے گا انہا ہستیاں دا تذکرہ جملے میں دوبارہ دہراوا جیندانا فاطمہ اے حسنین دی امائے جو رحمتاں دی جائے حسنین دی امائے میرا دین ہے محمد میرا ایمان ہے محمد ہر اہل ایمان دی لوگو خود جان ہے محمد خود جان ہے محمد محمد جیڑی جائے محمد جیڑی جائے حسنین دی امائے اور اگلا جملہ بڑا کمال ہر ایک نشان پھڑے آئے زہرا دا پاک پلہ ہر ایک نشان پھڑے آئے زہرا دا پاک پلہ پردہ نشی جو ہے اونا عورتان دی بلہ اونا عورتان دی بلہ جو امیر کاروائے جو امیر کاروائے حسنین دی امائے جنرانہ اسماعیل عتیق صاحب زندہ باد اب بولو تو صحیح سارے شہید خطیب پاکستان خطیب پاکستان خطیب پاکستان للکار شہید چاچا جی اسماعیل عتیق صاحب جیوندے رہو اللہ پاک تہاڈی محبت قبول فرمائے حضرات خدا دی قسم اہل بیت اور صحابہ دی محبت ایمان ہے ایمان دی جان ہے چین دیندے قرار دیندے وینا حسین دا سینہ ٹھار دیندے با چکے تو سبحان اللہ چین دیندے قرار دیندے وینا حسین دا سینہ ٹھار دیندے او کنانا موڈیاں تے چیندہ سان رب دی بہو بوس دیندہ سبحان اللہ او کنانا موڈیاں
تے چیندا سو رب دی ابوں بوس دیندا زباں چوسا کے بھکوار دیندا بینا حسین دا سینہ ہار دیندا چین دیندا قرار دیندا بینا حسین دا سینہ ٹھار دیندا ساڈا عقیدہ تے ایمان ساڈا عقیدہ تے ایمان کربل وچ حسین پڑھیا قرآن شمرے کو او بچھاڑ دیندا اے بینا حسین دا سینہ ٹھار دیندا جیوندے رہتے آئندہ سال انشاءاللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان اللہ الحمد للہ رب العالمین اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین یا حی قیوم برحمتک استغیث ارشاد شاہ اے جتنے میرے بھائی میری بیٹیاں بہناں بزرگ بچے سبنا تے راضی ہو جا یا اللہ پوری رات گزر گئی فجر دیاں زانا ہون والیاں نے یا اللہ تیری رضا و رحمت دی چھوٹے چھوٹے معصوم بچے بھی جاگ رہے سبنا تے راضی ہو جا یا اللہ میرے محترم بھائی حافظ محمد فیصل افضل شیخ صاحب حافظ محمد اسرار صاحب اور مرکزی جمعیت اور اہل حدیث پرست نوجوان سبنا دیاں محنت محقتا قبول فرما یا اللہ اے جتنے میرے بھائی حافظ مسمل الدین صاحب جنہاں دے نام لے یا نہیں لے یا اللہ تمام بھائیاں دیاں تمام نیک حاجات اپنی بارگاہ اندر قبول فرما یا اللہ جتنے بے اولاد نے نیک بیٹی اور بیٹی عطا فرما آمین کو یا اللہ جنہ کل اولاد ہے ماں باپ دا تابیدار اور خدمت گزار بنا سڑے محترم بھائی حافظ عبدالعظیم ربانی صاحب نیک سہل بیٹا عطا فرما یا اللہ جنہ پتران دے مون اترس دینے پہ نیک بیٹے عطا فرما مولانا نیاز الرحمانی استانی علاقہ بھر دے موسط علماء حافظ عطا الرحمان یا اللہ نوجوان سکوٹی والے پوری رات جا کے تیری رضا و رحمت نے ڈیوٹیاں دیتیاں اے میرے اللہ انتظام و اہتمام کرنے والے اشتہار بنوا کے لگوانے والے یا اللہ جتنے میرے بھائی محنت کرنے والے قبول فرما سونے والے بھائی اے کیمرہ مین جتنے میرے بھائی نے یا اللہ دور دراز تو آنے والے علماء طلباء سامعین سبنا دی ایک ایک منٹ دی حاضری قبول فرما یا اللہ سانگنے گار خطا کر پاپی جے ساڈے گناواں دی طرف ویکھے کچھ نہیں ساڈے بلے تیری رحمت دی طرف دیکھیا جائے پھر بلے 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 سو واری اسا توبہ کیتی دو سو واری بنی مڑ مڑ اسا توبہ کر دے ربا ساڈی منی یا اللہ سانو معاف کر دے یا اللہ جو ساڈے اپنے پیارے فوت ہو گئے کسے دی امی کسے دا ابو تر گیا ہے قبراں نو جنت دے باغ اور بغیچے بنا دے یا اللہ جب تک زندہ رکھے دین اسلام تے جدو موت آئے دین اسلام تے عظمت صحابہ و شان اہل بیت ایک کانفرنس کروان والے جو پرانے بزرگ تر گئے آخرت دی منزل آسان فرما جو معاونین جیوندے نے یا اللہ رزق مال اندر صحت ایمان اندر نیکی اور تقوی اندر برکت عطا فرما یا اللہ جتنے میرے بھائی دعا کر رہے ایسے سال مکہ اور مدینہ دکھا دے یا اللہ انہاں بھائیاں نو نبی پاک دے ہتھوں حوضِ کوثر نصیب فرما یا اللہ جنت بھی عطا فرما جنت اندر نبی پاک دا ساتھ اہل بیت دا ساتھ نصیب فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتعالین انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و اہل بیت اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ